औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम। मैं उमर फ़ारूक सुपीरियर कॉलेज ननकाना साहिब के प्लेटफॉर्म और यूट्यूब चैनल से आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम हिस्सा ग्रामर की बात करेंगे जो कि 20 नंबर का है। तारफ़ी लेक्चर में नंबरों की तकसीम करते वक्त मैंने ये बात कही थी कि हमारा पेपर 100 नंबर का है और 20 नंबर उसमें मरूज़ी के हैं। तो मरूज़ी के अंदर प्यारे बच्चों 3 चीज़ें हैं: इल्म बयान, तज़किर व तानीस और नसरी असबाग। आज हम बात करेंगे इल्म बयान की। प्यारे बच्चों, इल्म बयान को हमने 2 हिस्सों में तकसीम कर रखा है और हमारे निसाब में कुल 7 चीज़ें बनती हैं, जिसमें से 4 अलग से हैं, 3 अलग से हैं। अदबी इस्तिलाहात और शेरी इस्तिलाहात। शेरी इस्तिलाहात में 4 चीज़ें हैं और अदबी इस्तिलाहात में 3 चीज़ें हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हमने शेरी इस्तिलाहात पे बात करनी है। शेरी इस्तिलाहात के अंदर 4 चीज़ें हैं और इनमें से 5 नंबर की मरूज़ी आएगी और 5 नंबर की अदबी इस्तिलाहात में से आएगी। दोनों मिला के इल्म बयान 10 नंबर के बनते हैं। तो शेरी इस्तिलाहात की बात करते हैं। शेरी इस्तिलाहात में 4 चीज़ें हैं, जिनमें सबसे पहले काफ़िया है, उसके बाद रदीफ़ है, फिर मतला है और आखिर पे मक्ता है। इन चारों चीज़ों की हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं काफ़िया की। प्यारे बच्चों, काफ़िया की अगर हम तारीफ़ करें तो हम कहते हैं वो हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज जो अशार के आखिर में लेकिन रदीफ़ से पहले आते हैं। वो हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज जो अशार के आखिर में लेकिन रदीफ़ से पहले आते हैं। हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज से क्या मुराद है? हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज वो ऐसे अल्फाज जिनकी साउंड्स एक दूसरे के साथ मिलती जुलती है। मैं मिसाल देता हूँ: नाम, जाम, शाम, काम, जान, ईमान, शान, कुर्बान, मान। एक और मिसाल देता हूँ: आना, जाना, खाना। तो ये देखा आपने कि अल्फाज एक दूसरे के साथ मिलते जुलते थे, उनकी आवाज़ एक दूसरे के साथ मैच करती है और उनका वज़न भी एक जैसा है। तो प्यारे बच्चों, मैं अब एक शेर पढ़ देता हूँ और उसमें से आपको अंदाज़ा हो जाए और पता चल जाए कि काफ़िया किस तरह से और कहाँ कहाँ पे आता है। हर बार इम्तिहान से गुज़ारा तो मैं गया, हर बार इम्तिहान से गुज़ारा तो मैं गया, तेरा तो कुछ गया नहीं, मारा तो मैं गया, गुज़ारा मारा। इस शेर के अंदर काफ़िया है। तो प्यारे बच्चों, आपने देखा कि शेर के अंदर काफ़िया दोनों मिसरों में उसी तरह से खुद गुज़ारा मारा, दोनों की जो आवाज़ है और वज़न बिल्कुल एक दूसरे के साथ मिलता जुलता है। तो आगे चलते हैं। दूसरी चीज़ हमारे पास है रदीफ़। रदीफ़ के मायने हैं घोड़ सवार के पीछे बैठने वाला या घोड़े पर किसी के पीछे सवार होने वाला। तो हम रदीफ़ की तारीफ़ करते हैं वो मुस्तकिल कलमा या कलमात जो अशार के आखिर में बार बार आते हैं। वो मुस्तकिल कलमा या कलमात जो अशार के आखिर में बार बार आते हैं। बार बार आने से मुराद ये है कि पूरी गज़ल के अंदर वो शुरू से लेके आखिर तक अपनी शक्ल व सूरत तब्दील नहीं करते।
ان کے اندر کوئی زبر زیر کا بھی فرق نہیں آتا ہے، اور وہ شروع سے لے کے آخر تک اسی لحاظ سے ہی، اسی طرح سے ہی چلتے ہیں۔ پیارے بچوں، ردیف کی 2 شرائط ہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ وہ الفاظ مستقل ہوتے ہیں، ان کے اندر تبدیلی نہیں ہوتی، اور دوسری شرط یہ ہے کہ یہ الفاظ اشعار کے آخر میں آتے ہیں۔ یہ دونوں شرائط کا پورا ہونا ضروری ہے۔ میں پھر سے وہی شعر ایک بار پڑھتا ہوں۔ ہر بار امتحان سے گزارا تو میں گیا، ہر بار امتحان سے گزارا تو میں گیا، تیرا تو کچھ گیا نہیں مارا تو میں گیا، تو میں گیا، تو میں گیا ردیف ہے۔ اور اب اس پوری غزل کے اندر شروع سے لے کے آخر تک ہر شعر کے دوسرے مصرے میں تو گیا، تو میں گیا، تو میں گیا، تو میں گیا، تو میں گیا، بالکل سیم رہے گا، کوئی اس کے اندر کسی طرح کی تبدیلی نہیں آئے گی۔ تو پیارے بچوں، اب ہم چلتے ہیں تیسری چیز کی جانب۔ اس میں ہمارے پاس ہے مطلع۔ مطلع جس کا مطلب ہے طلوع ہونے کی جگہ۔ طلوع ہونے کی جگہ سے ہمیں اس چیز کا تو اندازہ ہو گیا ہے کہ کسی چیز کا آغاز، کسی چیز کی شروعات۔ تو اسی کے ساتھ ہی ہم اگر تعریف کی جانب بڑھیں تو غزل یا قصیدے کا وہ پہلا شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوں۔ اب مطلع غزل کا پہلا شعر ہے، مگر پیارے بچوں 2 شرائط ہیں۔ اگر دونوں شرائط پوری ہوتی ہیں تو ہم اسے مطلع کہیں گے، اگر دونوں میں سے ایک شرط بھی پوری نہیں ہوتی تو ہم اسے مطلع نہیں کہہ سکتے، پھر اس صورت میں ہم اسے غزل کا پہلا شعر کہیں گے۔ کون سی شرائط ہیں جی؟ پہلی شرط یہ ہے کہ وہ غزل کا پہلا شعر ہو۔ پہلی شرط یہ ہے کہ وہ غزل کا پہلا شعر ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ اس پہلے شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوں۔ تو پیارے بچوں، غزل کا پہلا شعر عموماً ہم قافیہ اور ہم ردیف، اس کے دونوں مصرے ہوتے ہیں۔ اس سے آگے ایک مصرے کے اندر قافیہ اور ردیف آتے ہیں، ایک میں نہیں آتے۔ تو پیارے بچوں، یہاں پہ ایک بات زیر غور ہے، کچھ ایسی غزلیں بھی ہیں جن کا پہلا شعر بھی ہم قافیہ اور ہم ردیف نہیں ہوتا، تو اس صورت میں ہم اسے مطلع نہیں کہہ سکتے۔ پیارے بچوں، اس صورت میں ہم اسے غزل یا قصیدے کا پہلا شعر کہیں گے، اور مطلع کے لیے دونوں شرائط کا پورا ہونا بے حد ضروری ہے۔ ایک تو وہ غزل کا پہلا شعر ہو، پھر اس پہلے شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوں۔ آخری چیز کی جانب بڑھتے ہیں جس کے اندر مقطع ہے۔ تو پیارے بچوں، مقطع کے معنی ہیں کاٹنا یا کٹ لگانا۔ مقطع غزل کے آخری شعر کو کہا جاتا ہے۔ غزل کے آخری شعر کو مقطع کہا جاتا ہے، جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے۔ تخلص شاعر کا وہ نام جس سے وہ مشہور ہو، جو فیمس ہو۔ مثال کے طور پہ مرزا اسد اللہ خان غالب، تو ہم تخلص کیا ہے؟ غالب۔ میر تقی میر، تخلص کیا ہے؟ میر۔ احمد فراز، تخلص کیا ہے؟ فراز۔ تو غزل کا وہ آخری شعر جس کے اندر شاعر اپنا تخلص بیان کرے اسے ہم مقطع کہیں گے۔ تو مقطع کے لیے بھی 2 شرائط ہیں، دونوں کا پورا ہونا ضروری ہے۔ اگر دونوں میں سے کوئی ایک شرط بھی پوری نہیں ہوتی تو اس صورت میں ہم اسے مقطع نہیں کہیں گے، غزل کا آخری شعر کہیں گے۔ پہلی شرط کیا ہے جی؟ کہ وہ غزل کا
آخری شعر ہو، اور دوسری شرط کیا ہے جی کہ اس میں شاعر اپنا تخلص بھی بیان کرے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم ادبی اصطلاحات کی بات کریں گے، اور اسی طرح سے ان کو بھی ہم تفصیل کے ساتھ پڑھیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔